اللہ کرنے سے اگر اللہ نہ ملے، اللہ اللہ کرنے سے اگر اللہ نہ ملے، تو یہ اللہ والا ہے جو اللہ سے ملا دے دے، یہ وہ سے آزم ہے جو اللہ سے ملا دے دے تو زمانے میں اگر دیکھی تو شان قادری دیکھی، نبوت کے گلستان ولایت کی کڑی دیکھی، حقیقت کھل گئی جب سرزمین بغداد کی دیکھی،
نیلے پادری فوجان سے قربان مرشد پر